अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। पिछली आयत में हमने पढ़ा फ़मिनहुम मन आमन बिही व मिनहुम मन सद्दा अन्हु, तो उनमें से कोई है जो ईमान लाया उस पर, उनमें से कोई है जो रुक गया। वकफ़ा बिजहन्नम सईरा, और काफ़ी है जहन्नम भड़कती हुई आग। यानी ये आयत यहूदियों के बारे में नाज़िल हुई थी जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाने के बजाय ज़िद और हसद में मुब्तला हो गए थे। उन्हें मालूम था कि आप सच्चे नबी हैं, मगर चूँकि नबूवत बने इसराइल से निकल कर बने इस्माइल में आ गई थी, इसलिए उन्होंने इनकार कर दिया। आज भी लोग हक पहचान कर भी ज़िद, अना और मैं बेहतर जानता हूँ के जाल में फंसे हुए हैं। क्या ऐसा नहीं है? इल्म दीन सुनते हैं मगर अमल से रोकते हैं, क्योंकि नफ्स को बदलना मुश्किल लगता है। जो दिल हसद और तकब्बुर से भरा हो वहाँ पर हक दाखिल हो ही नहीं सकता, चाहे कुरान ही क्यों ना हो। हमारी आज की आयत देखते हैं। आयत 56 सूरत अन-निसा। इन्ना बेशक अल्लाज़ीना, वो जिन्होंने कफ़रू कुफ़र किया या इनकार किया, बी आयातिना, साथ हमारी आयत के, सौफ़ा अन करीब, नुस्लीहिम, हम जलाएंगे उन्हें, नारा, आग में, कुल्लमा, जब भी, नज़िजत, पक जाएंगी, जुलूदुहुम, खालें उनकी, बदलनाहुम, बदल देंगे हम उन्हें, जुलूदन, खालें, गैरहा, इलावा, यानी पहली खाल को बदल कर उसको फिर दूसरी खाल दे दी जाएगी, लियज़ूकू, ताकि वो चखें, अल अज़ाबा, अज़ाब को, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, काना है, अज़ीज़न, बहुत ज़बरदस्त, हकीमा, बहुत हिकमत वाला। इस आयत में उन लोगों के अंजाम पर रोशनी डाली गई है जिन्होंने अल्लाह की वाज़ेह आयात को झुटलाया, यानी इल्म रखने के बावजूद भी ईमान को कबूल नहीं किया। आज कुफ्र का मतलब सिर्फ ज़बान से इनकार करना नहीं है, बल्कि वो तर्ज़ अमल भी है जो कुरान के ख़िलाफ़ हो। ठीक, हालांकि वो हलाल और हराम को जानते हैं मगर अपनी ख्वाहिश को अल्लाह के हुक्म पर तरजीह देते हैं। यही वजह है कि उनके लिए इतनी सख्त वईद सुनाई गई है जिन्होंने कुरान को झुटलाया है। क्या सज़ा उनको सुनाई गई है? उनको कहा गया है कि तुम्हें आग में जलाएंगे और जब तुम्हारी खालें गल जाएंगी, पक जाएंगी, तो फिर हम उन्हें बदल देंगे। ये अल्लाह ताला फरमा रहे हैं। और फिर दूसरी नई खाल दे दी जाएगी। खाल क्यों बदली जाएगी? ताकि जहन्नमी आग का सही से मज़ा ले सकें। जिल्द जब जल जाती है ना तो दोबारा बदल दी जाएगी ताकि अज़ाब का मज़ा चखें। खाल जो है ना वो जिस्म का एक ऐसा उज़्व है जो आँख और कान से ज़्यादा अहम है। आँख और कान के बगैर तो इंसान रह सकेगा, लेकिन खाल के बगैर दोबारा नहीं रह सकता। ये उन लोगों के लिए है जो अल्लाह की आयत को मानने से इनकार कर दिया, जिन्होंने उन्हें बिल यकीन हम आग में झोंकेंगे, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं। और जब उनकी खाल गल जाएगी तो हम उसको बदल कर दूसरी खाल पैदा कर देंगे ताकि वो खूब अजाब का मज़ा चखें। अल्लाह बड़ी कुदरत रखता है। अल्लाह अपने फ़ैसलों को अमल में लाने की हिकमत खूब जानता है। अब आगे क्या कहा जा रहा है? वल्लज़ीना आमनु, और वो जो ईमान लाए, व आमिलू, और उन्होंने अमल किया, अस्सालिहाति, नेक, सनुदखिलुहुम, हम ज़रूर दाखिल कर देंगे उन्हें। यानी ये ताकीदी कहा जा रहा है कि यकीनन हम ऐसा करेंगे, जन्नातिन, बागात में, तजरी, बहती हैं, मिन तहतिहा, उनके नीचे से, अल अनहारू, नहरें, खालिदीना, हमेशा रहने वाले हैं, फ़ीहा, इनमें, अबदन, हमेशा हमेशा, लहुम, उनके लिए, फ़ीहा, इसमें, अज़वाजुन, बीवियाँ होंगी, यानी जन्नत की पाकीज़ा औरतें होंगी, मुत्तहरतुन, पाकीज़ा, इंतहाई पाकीज़ा। जहाँ जहाँ पर जहन्नुम का ज़िक्र आता है साथ ही फिर जन्नत की आयत भी ज़रूर आ जाती हैं ताकि ईमान ताज़ा हो। ऐसे ही है ना कि ईमान के बाद अमाल भी अच्छे हों। ईमान और अमाल के बग़ैर, जो ईमान है वो अमल के बग़ैर खुशबू वाला फूल है। ठीक है, तो यहाँ पर इसलिए कहा गया है कि जिनके अमल अच्छे होंगे तो उनको जन्नत में, ईमान वाले भी होंगे और उनके अमल भी अच्छे होंगे तो उनको जन्नत में दाखिल किया जाएगा। वनुदखिलुहुम, और हम दाखिल करेंगे उन्हें, ज़िल्लन, साए में, ज़लीला, घने, यानी पूरी राहत होगी, सारी ठंडी जगह होगी, वहाँ पर कहीं धूप नहीं होगी, ठंडक ही ठंडक होगी उनके लिए, ईमान वाले नेक अमल वाले लोगों के लिए।
اس آیت میں اب ایمان والوں کو جنت کی بشارت دی جا رہی ہے کہ اگر تمہارا ایمان کے ساتھ ساتھ تمہارے عمل بھی اچھے ہوں گے تو تمہیں جنت میں داخل کیا جائے گا۔ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ بے شک اللہ یامرکم حکم دیتا ہے تمہیں ان کے تؤدو تم ادا کرو، پورا پورا نبھاؤ، پورا پورا دو، الاماناتی امانتوں کو، یعنی اپنی ذمہ داریوں کو، اپنی صلاحیتوں کو، الی اہلیہا طرف ان کے اہل کے، واذا اور جب حکم تم فیصلہ کرو تم بین الناس درمیان لوگوں کے، ان یہ کہ تحکمو تم فیصلہ کرو بالعدل عدل کے ساتھ، یعنی جب بھی فیصلہ کرو تو عدل کے ساتھ کرو۔ ان اللہ بے شک اللہ تعالیٰ نعم بہت اچھی ہے، یعظکم وہ نصیحت کرتا ہے تمہیں، یعنی اللہ تعالیٰ جو بھی احکامات دیتے ہیں وہ جنت میں لے جانے کے لیے ہیں، وہ جنت میں جانے والے نیک عمل ہیں، بھی اس کی انا بے شک اللہ اللہ کانا ہے سمیعاً بہت سننے والا، بصیرہ بہت دیکھنے والا۔ اس آیت میں اب عدل کا حکم دیا جا رہا ہے، امانتیں ان کے مالکوں کو لوٹانے کا حکم دیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بارے میں ایک حدیث ہے کہ حاکم جب تک ظلم نہ کرے اللہ اس کے ساتھ ہے، جب وہ ظلم کرے تو اللہ اس سے الگ ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ 7 لوگوں کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دیتا ہے۔ وہ 7 لوگ کون ہیں؟ انصاف کرنے والا حاکم، نوجوان جس نے خوش دلی سے عبادت کی، وہ انسان جس کا دل مسجد میں ہی اٹکا رہے۔ نمبر 4 جس نے اللہ کی خاطر دوستی کی۔ نمبر 5 مالدار اور جس نے حسن و جمال والی عورت نے جس کو اپنی طرف بلایا ورغلایا لیکن وہ اس سے باز رہا۔ نمبر 6 جس نے دائیں ہاتھ سے اللہ کے نام پر دیا اور بائیں ہاتھ کو بھی پتہ نہ چلا۔ اور نمبر 7 جس نے تنہائی میں یاد کیا اللہ کو تو اس کی آنکھیں بہہ گئیں، اس کی آنکھیں رو پڑیں اللہ کی خشیت سے۔ اس آیت میں اب کہا جا رہا ہے کہ مسلمانوں اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتیں اہل امانت کے سپرد کر دو، اور جب لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو عدل کے ساتھ کرو، اللہ تم کو نہایت عمدہ نصیحت کرتا ہے، یقیناً اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا اور سنتا ہے۔ اب یہاں پر امانتوں کے بارے میں کیا کہا جا رہا ہے؟ یہ آیت اس وقت نازل ہوئی تھی جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح کے بعد خانہ کعبہ کی چابی حضرت عثمان بن طلحہ کو واپس کی، حالانکہ وہ بھی ایمان نہیں لائے تھے، تاکہ واضح ہو جائے کہ اسلام انصاف اور امانت پر ابھی بھی قائم ہے۔ آج کیا ہو رہا ہے؟ آج امانتیں ضائع ہو رہی ہیں، عہدے نااہلوں کو ملتے ہیں، والدین اولاد کے حقوق نظر انداز کر دیتے ہیں، ملازمین کام میں خیانت کرتے ہیں۔ اسلامی معاشرے میں عدل اور امانت سے اسلامی معاشرے جو ہیں وہ عدل اور امانت سے مضبوط ہوتے ہیں، ورنہ زوال یقینی ہے۔ امانت جو ہے وہ صرف مال میں ہی نہیں ہوتی، اعتماد میں بھی ہوتی ہے، راز کو بھی راز رکھا جائے، حتیٰ کہ کسی کے پاس علم ہے تو وہ بھی دوسرے کی امانت ہے، اس کو وہاں تک پہنچانا ضروری ہے۔ پھر یہ ہے کہ بنی اسرائیل، اس آیت میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ بنی اسرائیل جن برائیوں میں مبتلا تھے، بنی اسرائیل کی بنیادی غلطیوں میں سے ایک غلطی یہ تھی کہ انہوں نے اپنے انحطاط کے زمانے میں امانتیں ایسے لوگوں کو دینا شروع کر دیے تھے جو نااہل، کم ظرف، بد اخلاق اور بددیانت اور بدکار تھے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ برے لوگوں کی قیادت میں ساری قوم ہی خراب ہوتی چلی گئی، اور دوسرا یہ تھا کہ ان کا جو عدل ہے وہ بھی صحیح نہیں تھا، انصاف کے گلے پر چھری پھیرنے میں انہیں ذرا تامل نہ ہوتا تھا۔ ان کی بے انصافی کا تلخ ترین تجربہ اس زمانے میں خود مسلمانوں کو ہو رہا تھا جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والوں کی پاکیزہ زندگیاں تھیں، اور دوسری طرف وہ لوگ تھے جو بتوں کو پوج رہے تھے، بیٹیوں کو زندہ گاڑ رہے تھے، سوتیلی ماؤں سے نکاح کر لیتے تھے، کعبے کے گرد برہنہ طواف کرتے تھے۔ یہ سب نام نہاد اہل کتاب تھے جو ایک گروہ کو دوسرے پر ترجیح دیتے تھے۔ تو ان کے بارے میں پھر کہا جا رہا ہے کہ امانتیں ان کے حقداروں کو دو، عدل قائم رکھو۔ یہ آیات ہمیں یاد دلاتی ہیں کہ ایمان صرف بولنے کا نہیں بلکہ فیصلہ کرنے کا نام بھی ہے۔ اگر ہم اپنے گھروں، کاموں اور معاشرے میں قرآن کو حکم بنا لیں تو اللہ کی زمین پر عدل، سکون اور روشنی واپس آ سکتی ہے۔ پھر ہم نے یہ دعا کرنی ہے اپنے لیے، یا اللہ ہمیں انکار کرنے والوں میں سے نہیں بلکہ عمل کرنے والوں میں شامل فرما دے۔ ہماری دعائیں ہونی چاہیے اللہ تعالیٰ ہم پر اپنی بخشش اور رحمت نازل فرمائے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری اس کوشش کو جو ہم دین کو پھیلانے کی کر رہے ہیں، اس میں ہمیں اس کوشش کو قبول کرے، اس قرآن کے ذریعے ہمیں روشنی عطا کرے اور ہمارے غموں کو دور فرما دے۔
اور ہمارے دکھوں کا مداوع کر دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بھلائی عطا فرمائے، ہمیں قبر کے عذاب سے بچائے اور ہمیں جہنم کی آگ سے بچائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم نیک کام دوڑ دوڑ کر کریں اور اس کے راستے میں آنے والی مشکلات کو دور فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔